नाजरीन, आपको खुशामदीद कहते हैं स्किन एंड हेल्थ स्टूडियो में। तो नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक ख़ास डाइट प्लान लेके आई हूँ जिससे आप 10 से 15 किलो वज़न आसानी से कम कर सकते हैं। अगर आप वज़न की वजह से परेशान हैं तो अब इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा डाइट प्लान जिससे आप अपना वज़न आसानी से कम कर सकते हैं। ये कहने की बात नहीं है, ये बिल्कुल ट्राई एंड टेस्टेड है। मैं ख़ुद पर ट्राई कर चुकी हूँ, अपने एक्सपीरियंस के साथ आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जो बहुत सारे लोग वज़न की वजह से परेशान हैं, अपना वज़न कम करना चाहते हैं, वो लोग ये डाइट प्लान फॉलो कर सकते हैं, अपना वज़न कम कर सकते हैं। आप इस डाइट प्लान को फॉलो करो। अगर आप इस डाइट प्लान को फॉलो करो और मैं आपको 110% गारंटी देती हूँ कि आपका वेट लूज़ होगा ही होगा। तो जैसे फ्रेंड मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो डाइट प्लान जिससे आपने अपना ख़ुद का वज़न, जो मैंने 15 किलो वज़न कम किया है, 15 दिनों में 10 केजी वज़न कम किया है। तो नाज़रीन, आपका हो सकता है इस डाइट प्लान से 15 केजी भी कम हो सकता है। हर इंसान की बॉडी पर मुनहसर है कि उसका मेटाबॉलिज़्म कितना फ़ास्ट है, कितना वो काम कर सकता है, तो उसके हिसाब से उसका वज़न कम होगा। चलिए चलते हैं अपने रेसिपीज़ की तरफ। हर नया दिन आपकी ज़िंदगी को बदलने का एक और मौका देता है। तो नाज़रीन, आप अपनी ज़िंदगी को ज़रूर बदलिए और आप अपनी ज़िंदगी में चेंजेस ज़रूर लेकर आइए। मैं आपको इस चीज़ की गारंटी देती हूँ कि आपका वेट लूज़ होगा और आप बिल्कुल आप कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले उठते ही सबसे पहले आपकी ज़िंदगी का ये मकसद होना चाहिए कि आपने वॉक एक्सरसाइज तकरीबन 30 मिनट डेली लाजमी करनी है। एक्सरसाइज से जो हमारा मेटाबॉलिज़्म होता है वो फास्ट हो जाता है, तो इसलिए आपने एक्सरसाइज ज़रूर करनी है। सबसे पहले आपने अपना वेट चेक करना है। वेट आपने डेली चेक करना है, क्योंकि एक दिन भी आपने मिस नहीं करना अपना वेट, ताकि जो डाइट आप ले रहे हैं उसके रिज़ल्ट जानने के लिए आपको डेली अपना वेट चेक करना है। तो सबसे पहले हमें जो काम करना है, हमें लेनी है सुबह का पानी हमने सिंपल अपने अंदर नहीं डाल लेना है कि सिंपल गिलास लिया पानी का और हम पी गए, नहीं। मैं इसके लिए आपके लिए लेकर आई हूँ कहवा। तो चलिए मैं आपको बनाना सिखाती हूँ कहवा आपने कैसे बनाना है। तो चलिए नाजरीन, मैं आपको बताती हूँ कि मैजिकल कहवा आपने कैसे बनाना है। तो चलिए नाजरीन, स्टार्ट करते हैं हम अपना वेट लूज़ कहवा। तो हमने सॉस पैन ले लिया है, इसे हमने चूल्हे पर रख दिया है। अब इस सॉस पैन में हमने 1.5 लीटर पानी डालना है। डेढ़ लीटर आप इसके अंदर पानी ऐड करेंगे सॉस पैन में। ये 1.5 लीटर तक हमने इसके अंदर पानी डाल दिया है। अब हमने फ्लेम को ऑन कर देना है। तो ये हमने अब इसके अंदर क्या डालना है ये देखिए। ये हमने थोड़ी सी दालचीनी ली है, हाफ़ चम्मच ज़ीरा, हाफ़ चम्मच मेथी दाना, 1 चम्मच सौंफ, हाफ़ चम्मच अजवाइन, ये थोड़ा सा पुदीने के पत्ते हमने लिए हैं, और ये हाफ़ चम्मच से थोड़ी कम कलवंजी ली है, और ये हमने लिया है साबुत धनिया, और ये है कड़ी पत्ता। तो इन सब स्पाइसेस को हमने ये कहवे के अंदर मिक्स कर देना है। ये सब चीज़ें हम इसके अंदर डाल देंगे। और इसे हम इसका ढक्कन ढक देंगे और बिल्कुल हल्की आंच पे हम इसे 15 मिनट तक पकाएंगे। बिल्कुल आपने मीडियम आंच रखनी है। मीडियम आंच में आपने इसको आपने इसको बॉयल यानी कि एक बॉयल आने के बाद आपने इसकी आंच बिल्कुल मीडियम कर देनी है, और इसे हल्की आंच पे आपने इसे पकने देना है, बिल्कुल स्लो 15 मिनट, ताकि हमारा पानी खुशक ना हो लेकिन हमारा कहवा अच्छे से रेडी हो जाए। जो चीज़ें हमने डाली हैं उनका अरक अच्छे से पानी के अंदर चला जाए।
یہ دیکھیں ناظرین، یہ ببل سے یہ دیکھیں اس کے اندر بن رہے ہیں، کعوے کے اندر دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ببلز بن رہے ہیں، ہمارا کعوہ یہ اس کے پکنے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ اب ہم اس سے بالکل اس کی میڈیم آنچ کر دیں گے۔ یہ دیکھیے یہ بالکل اس کے اندر بوائل آ رہے ہیں نیچے، تو ہم نے اس کو زیادہ بوائل نہیں کرنا ہے، ہم نے اس کی جو چیزیں ہم نے ڈالی ہیں صرف اس کا عرق ہمیں اس پانی کے اندر چاہیے۔ تو ہم آنچ کو بالکل لو فلیم پہ کر دیں گے اور اب ہم اسے پکنے دیں گے تقریباً 15 منٹ۔ 15 منٹ کے بعد آپ نے اپنی یہ چولہے کی فلیم کو آپ نے بند کر دینا ہے۔ تو یہ دیکھیے ناظرین، کعوہ پک کے ہمارا ریڈی ہے، یہ اس میں بوائل آ رہے ہیں ہلکے ہلکے۔ یہ فلیم کو ہم بند کر دیں گے اور اسے ہم ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں گے۔ یہ دیکھیے ناظرین، اس کے اندر سے یہ ہم نے یہ کعوہ ہمارا ریڈی ہو گیا، ہم نے یہ اس کے اندر ہاف کپ نکال لیا ہے۔ اسے ہم تھوڑا سا ٹھنڈا کریں گے، تقریباً لک وارم، تھوڑا سا گرم ہو، تو پھر ہم اس کے اندر ہاف لیمو کو نچوڑ لیں گے۔ یہ ہاف لیمو ہم نے اس کے اندر نچوڑ لیا ہے اور ہم اسے یہ پی لیں گے۔ اور یہ کعوہ تقریباً ہمارا 3 دن ہمارا ایزی سے چل سکتا ہے۔ آپ اسے بنا کے ٹھنڈا کر کے فریج میں رکھ دیں، اور آپ نے ہاف کپ صبح پینا ہے اور ہاف کپ آپ نے صبح ناشتے سے پہلے پینا ہے، ہاف لیمو نچوڑ کے ہاف کپ، اور ہاف کپ آپ نے دوپہر کو کھانے سے 1 گھنٹے بعد، اور شام کو آپ نے کھانے کے 1 گھنٹے کے بعد ہاف کپ۔ آپ نے کوانٹٹی اتنی ہی رکھنی ہے، ہاف کپ ہی، اس سے زیادہ نہیں لینا ہے آپ نے، صرف ہاف کپ۔ جب بھی آپ نے کوئی میل لینا ہے اس کے ناشتے کے صرف آپ نے پہلے لینا ہے، اور باقی میلز کے آپ نے بعد میں 1 گھنٹے بعد لینا ہے۔ تو ناظرین، قہوے کے آپ نے ٹھیک 30 منٹ کے بعد آپ نے اپنا بریک فاسٹ لے لینا ہے، اور بریک فاسٹ میں جو میں آپ کو دینے لگی ہوں، تو چلیے آئیے میں آپ کو بنانا سکھاتی ہوں بریک فاسٹ میں آپ نے کیا لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے چائے یا کافی لینی ہے۔ بریک فاسٹ آپ ساتھ بھی لے سکتے ہیں اور بعد میں بھی لے سکتے ہیں۔ یہ تو ناظرین میں آپ کو بتاتی ہوں ویٹ لوز ناشتہ کیسے ریڈی کرتے ہیں۔ تو ایک پین لے لیا ہم نے، چولہے پر رکھ لیا ہے، فلیم کو آن کر لیا ہے، اور اب ہم اس کے اندر ڈالیں گے 1 ٹیبل اسپون اولیو آئل۔ صرف 1 چمچ ہمیں چاہیے، صرف 1 چمچ اولیو آئل چاہیے، اس سے زیادہ نہیں، اس سے زیادہ آپ بالکل بھی نہیں لیں گے۔ یہ دیکھیں، اور پھر یہ ہے پیاز، سبز مرچیں، ٹماٹر، اور یہ شملہ مرچ ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی اور سبزی اویلیبل ہے تو آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ یہ ساری آپ نے اس کے اندر ڈال دینی ہے، پین کے اندر۔ یہ اب ہم نے اس کے اندر ڈالی ہے، اسے ہم تھوڑا سا ہلا دیں گے، اور یہ دیکھیں 1 چمچ آئل، صرف ہم نے 1 چمچ آئل ڈالا ہے، یہ دیکھیں۔ اچھا، اس کے لیے ناظرین آپ نے لینے ہیں 2 انڈے کی سفیدی، آپ نے زردی نہیں لینی ہے، صرف سفیدی لینی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، اب یہ تھوڑا سا اس کے اندر ہم نے ڈال دینے ہیں اسپائسیز۔ یہ دیکھیں 1 ٹیبل اسپون، یہ دیکھیں ہم نے تھوڑی سی ٹرمرک ڈالی، ہلدی پاؤڈر، اور یہ چلی پاؤڈر۔ تھوڑا سا اسپائسی سا ہو تو زیادہ مزے کا لگتا ہے۔ یہ 1 ٹیبل اسپون دھنیا، یہ ہوم میڈ دھنیا ہے، سارے اسپائسیز۔ تھوڑی سی کالی مرچیں ڈالنی ہیں، اور کوشش کریں سالٹ بھی کم ڈالیں، نمک، یعنی کہ نمک بہت کم، جب ہم ڈائٹنگ کرتے ہیں تو ہمیں بہت کم نمک یوز کرنا چاہیے، اس لیے اب ہم اس کو ہلا دیں گے، ہلا کے ایسے پھر ہم نے اسے بالکل ہلکی آنچ پہ اس کو ڈھکن ڈھک کر اس کو ہلکی آنچ پہ، 0 آنچ پہ ہم نے اسے 2 سے 3 منٹ ہم نے اسے کوک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ 2 سے 3 منٹ ہم اسے کوک کریں گے۔
देखिए अब इसे 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए इसे अच्छे से अब आपने मिक्स कर लेना। आपने ये जो वेजिटेबल्स हैं इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, बिल्कुल थोड़ा बिल्कुल लाइट लाइट सा, तो बहुत मज़ेदार लगता है। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब ये जो हमने जर्दी ली, सफ़ेदी ली है, ये अब हमने पूरे ऐसे पूरे फ्राई पैन में ऐसे बिल्कुल इसके ऊपर ऐसे डालनी है ताकि ये हमारी वेजिटेबल्स अच्छे से अंडे के अंदर मिक्स हो जाए। ठीक है, ये देखिए ये अब हमने डाल दिए। तो अब हम इसे फिर से ढक देंगे। तकरीबन 1-1.5 मिनट के लिए हमने इसे हल्की आंच पे पकने देना है और इसे ढक देना है। ये देखिए नाज़रीन, ये ऐसा हो चुका है। चलें अब हम इसे पलट लेते हैं। ये देखिए मुझसे तो सारा टूटता जा रहा है। इसे पलट के दूसरी तरफ से भी कुक कर लेंगे। अब ये अच्छे से कुक हो गया। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और अपने स्लाइसेस को गरम करेंगे। अब हम इसी पैन में अपने 2 स्लाइसेस को गरम कर लेंगे। 2 स्लाइस नाज़रीन आपने गरम करने हैं। ये देखिए नाज़रीन, हमने अच्छे से इसको सेक लिया है फ्राई पैन में। अब ये देखें मैं इसके ऊपर फिलिंग करने लगी हूँ। ये देखिए, अगर आपके पास ग्रीन चटनी है पुदीने की तो आप इसके ऊपर पहले लगा के और फिर आप इसको अंडे को लगाएं। ये जो आपने वेजिटेबल्स बनाई हैं फिर लगाएं तो यकीन करें इससे भी ज़्यादा मज़ा आता है। बहुत मज़ेदार लगता है। इसे आप कैरी कर ऑफ़िस में भी लेके जा सकते हैं, कहीं पे भी कैरी करें और ले जाएं। इतना डिलीशियस नाश्ता है कि आपको लगेगा ही नहीं कि हम डाइटिंग कर रहे हैं। तो इसलिए प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करें और मेरी रेसिपी को फॉलो करें। बिल्कुल सेम ऐसे बनाकर खाएं तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है। ब्रेकफास्ट आपने 8:30 तक अपना ख़त्म कर लेना है। इसके बाद हमारी आती है स्नैक्स की बारी। 10 बजे आपने मॉर्निंग स्नैक्स लेना है। स्नैक में आपने क्या लेना है, क्योंकि उसके फास्ट के बाद हमें थोड़ी सी भूख लग जाती है, और दोपहर के लंच से पहले और सुबह नाश्ते के बाद 10 बजे आपने लेना है एक कोई सा भी फल जो आपको आसानी से अवेलेबल हो। आप वो फ्रूट ले सकते हैं। एक हमें फल इसी टाइम पे खाना है, ना हम शाम को फल खा सकते हैं और ना हम रात को फल खा सकते हैं। इस टाइम पे हमारा जो मैदा फास्ट हुआ होता है तो हमें इस वक्त फल कंज्यूम करना चाहिए। इसलिए आप इस वक्त कोई भी सीज़नल फ्रूट्स ले लें, कोई भी जो आपको अवेलेबल हो आसानी से आप वो एक फ्रूट्स ले सकते हैं। तो इसके बाद हमारी आती है लंच की बारी। तो चलिए मैं आपको बता दी हूँ कि लंच में आपने क्या खाना है, घिया। तो उसको बनाने का तरीका क्या है ये मैं आपको बताती हूँ। घिया सिर्फ आपने खाली घिया खाना है, उसके साथ आपने ना रोटी खानी है ना चावल खाने हैं। वेट लूज़ घिया बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक घिया। उसको हमने ऐसे से टुकड़ों में काट लेना है। एक घिया लेके ऐसे, ये 2 हम टमाटर लिए हैं और ये लहसुन थोड़ा सा 1 चम्मच और 1 चम्मच अदरक और 1 चम्मच सब्ज़ मिर्चें और ये एक छोटा सा प्याज को कटिंग कर लिया है, ले लिया। इधर कुकर के अंदर हम डालेंगे 1 चम्मच ऑयल, सिर्फ 1 चम्मच हमने ऑयल डालना है और इसको फ्लेम को ऑन कर देना है। हमने फ्लेम को ऑन कर देना है।
आपने इसके अंदर प्याज डाल लेने हैं। प्याज डाल के आपने इसको ब्राउन कर लेना हल्का सा। ये आपने बिल्कुल 1 चम्मच ऑयल लेना है। आपने 1 चम्मच से ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ करना है। ऑयल आप कोई सा भी ले सकते हैं। और अब हमने इसको थोड़ा सा फ्राई करना है। और ये मैं 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, तो ये मैंने 2 घिया लिए हैं। तो आप हाफ़ कर सकते हैं अगर एक के लिए बना रही हैं। आपने 1 घिया लेना है। ये प्याज को हमने ब्राउन कर लिया है, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन सा हो गया है। तो अब हम इसके अंदर डालेंगे ये लहसुन का पेस्ट और ये अदरक का पेस्ट। अब हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये अब हम इसके अंदर डालेंगे ये टमाटर जो हमने अभी काट कर रखे थे, ये इसके अंदर डाल के साथ ही हम डाल देंगे ये कुटी हुई मिर्चें सब्ज़ जो हमने कुटी थी, ग्राइंड कर ली थी। तो ये डाल के हम अब सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। ये सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया है। अब हम इसे 2-3 मिनट फ्राई करेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 चम्मच ज़ीरा। ज़ीरे को अब हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। ज़ीरे को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। ये फ्राई कर लेंगे हम। 1 चम्मच हमने इसके अंदर हल्दी डाली। ये हमने इसे अच्छे से ज़ीरे को और हल्दी को फ्राई कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे 1 चम्मच ये रेड चिली पाउडर, 1 चम्मच ये धनिया पाउडर और ये हाफ़ चम्मच काली मिर्च। तो अब आप इसे मिक्स कर दें। देखिए नाज़रीन, ये मैंने 1 चम्मच सॉल्ट, ये छोटी चम्मच सॉल्ट डाल रही हूँ। नमक में हम क्योंकि ये वेट लूज़ घी है तो हम इसके अंदर नमक बहुत कम यूज़ करेंगे। ये देखिए बस इतना हमने नमक डालना है। नमक हमने ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। ये हम इसे 2 मिनट के लिए टमाटर को पकाएंगे इसके अंदर ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। और फिर हम इसके अंदर घिया मिक्स करेंगे। ये टमाटर की प्यूरी हमारी टमाटर बिल्कुल गल चुके हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे घिया। ये देखिए ये घिया हमने इसके अंदर डाल दिया है। घी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मसाले के साथ अच्छे से हमने इसे मिक्स कर देना है। अच्छा मिक्स करके आपने अच्छे से ताकि इसका मसाला सारा मिक्स हो जाए इसके अंदर। ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया, ठीक है। अब हम ये इसके अंदर डालेंगे। ये 1 कप पानी हम इसके अंदर डालने लगे हैं। ये देखिए ये हमने इसके अंदर पानी डाल दिया है। अब ये हम इसका ढक्कन लगा के इसका प्रेशर को बंद कर देंगे और हम इसे सिर्फ़ 2 से 3 मिनट लगवाएंगे। जब सीटी बोलेगी उसके बाद हमने 2 से 3 मिनट लगवाने हैं और फिर खोल लेना प्रेशर। देखिए अब हम ये प्रेशर को बंद करने लगे हैं। ये देखिए अब हमने सारी स्टीम इसकी निकाल ली है। अब हम इसको खोल लेंगे। ये देखिए इतना यम्मी घिया बन के रेडी हो गया है हमारा। ये हम एक पूरा बोल खाएंगे लंच। देखिए नाज़रीन डिलीशियस बहुत मज़ेदार घिया बन के हमारा रेडी है। ये हम पूरा एक बोल भर के खाएंगे। ये देखिए ये पूरा एक बोल हमें भर के खा लेना है। हमें रोटी नहीं खानी है, सिर्फ घिया खाना है, सिर्फ यही एक बोल खाना है और आपका पेट बिल्कुल भर जाएगा, फुल हो जाएगा।
آپ نے اپنا لنچ 1 سے 2 کے درمیان تک آپ نے فنش کر دینا ہے. 1 سے 2 بجے کے درمیان تک آپ اپنا لنچ فنش کر لیں گے. پورا بول گھی کا بھر کے آپ نے کھا لینا ہے. تو اس کے بعد ہماری باری آتی ہے. اس وقت تھوڑا سا شام کے وقت 5 بجے کے ٹائم ہمیں تھوڑی سی بھوک فیلنگ ہو رہی ہوتی ہے زیادہ کہ ہمیں کچھ کھانے کو دل کر رہا ہوتا ہے، کریونگز ہو رہی ہوتی ہیں. تو آپ اوور ایٹ نہ کر جائیں، تو اس لیے آپ نے 5 بجے کے قریب آپ نے اپنے سنیکس لازمی لینے ہیں. تو اس سنیکس میں آپ نے کیا لینا ہے، ایک گرین ٹی، کوئی بھی لے لیں گرین ٹی، آپ نے گرین ٹی لازمی لینی ہے. اور اس کے ساتھ آپ نے لینے ہیں تھوڑے سے نٹس، مٹھی بھر نٹس، یعنی کہ آپ نے 2 اخروٹ لے لیں، تھوڑے سے 5 بادام لے لیں. اور اگر آپ کے پاس یہ اویلیبل نہیں ہے تو آپ 1 مٹھی یا 1 چھوٹی کٹوری بھنے چنے بھی کھا سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کی یہ جو بھوک ہے نا، تھوڑی سی آپ کو ڈنر سے پہلے تھوڑی سی لگتی ہے، تو یہ آپ کی تھوڑی سی کنٹرول ہو جائے گی. تو اس کے بعد ہماری باری آتی ہے شام کے ڈنر کی. تو چلیے شام کے ڈنر میں میں آپ کو کیا بتاؤں گی. شام کے ڈنر میں ہمیں لینا ہے سوپ، پروٹین سوپ. تو چلیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ وہ کیسے بنانا ہے. تو چلیے ناظرین، بناتے ہیں ہم اپنا پروٹین ریچ اور ویٹ لوز سوپ. یہ دیکھیے، یہ ہم نے تھوڑا سا پیاز لیا ہے، چھوٹا ہو تو آپ پورا لے لیں اور بڑا ہو تو آپ ہاف لے لیں. یہ ہم نے چکن لیا ہے، اس کو سلائسز باریک باریک کٹ کر لیے ہیں. اور یہ ہم نے شملہ مرچ لی ہے، اس کو بھی ہم نے باریک کاٹ لیا ہے. یہ ہم نے بند گوبھی لی ہے، اس کو بھی ہم نے یہ دیکھیے بالکل باریک چاپ کر لیا ہے. اور یہ ہے مٹر، یہ بھی مٹر، تو یہ مٹر دیکھیں اتنے لینے ہیں. یہ ہر سب کوانٹٹی آپ نے اتنی لینی ہے، ٹھیک ہے. اور یہ ہم نے لہسن کو ہم نے ایسے چاپ کر لیا ہے. تو یہ سب دیکھیں، یہ میں آپ کو اس لیے کوانٹٹی دکھا رہی ہوں کہ آپ نے اس سے زیادہ نہیں لینی ہے. یہ میں 2 لوگوں کے لیے بنا رہی ہوں، تو اس لیے یہ کوانٹٹی زیادہ ہے. اور اگر آپ نے 1 کے لیے بنانا ہے تو یہ سب چیزوں کی کوانٹٹی ہاف ہو جائے گی، ٹھیک ہے. چکن میں اس لیے لے رہی ہوں کہ اس سے یہ تو یخنی بہت مزے کی لگتی ہے اس کی، اور سوپ ہمارا پروٹین ریچ اور مزیدار، فلیور بہت مزے کا آتا ہے، اس لیے میں لے رہی ہوں. تو چلیے کرتے ہیں سٹارٹ. تو ہم نے یہ چولہے پہ اپنا یہ سوس پین رکھ لیا ہے. سوس پین میں اب ہم یہ فلیم کو کرتے ہیں آن، اور اب ہم نے اس کے اندر ڈالنا ہے 1/2 لیٹر پانی. تو چلیے ناظرین سٹارٹ کرتے ہیں. یہ ہم نے سوس پین کو اپنے چولہے پہ رکھ لیا ہے. فلیم کو ہم آن کرتے ہیں، اور اس کے اندر ہم 1 ٹیبل اسپون جتنا آئل ڈالیں گے. بس 1 ٹیبل اسپون، اس سے زیادہ ہمیں آئل نہیں چاہیے. اس کو ہم تھوڑا گرم کریں گے. گرم کرنے کے بعد ہم اس کے اندر 1 چمچ زیرہ ایڈ کریں گے. یہ زیرے کو ہم تھوڑا سا بھون لیں گے. زیرے کو تھوڑا سا ہم نے فرائی کر لینا ہے. جب یہ تھوڑا سا فرائی ہو جائے تو ہم نے اس کے اندر یہ جو چوپ کیا ہوا تھا لہسن، اس کو اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے. یہ تھوڑا سا آپ نے اس کو فرائی کر لینا ہے. اس کو آپ نے میڈیم رکھنا ہے. یہ دیکھیں، یہ جب ہمارا تھوڑا سا لہسن فرائی ہو جاتا ہے تو پھر ہم نے اس کے اندر کیا ڈالنا ہے، یہ جو ہم نے پیاز کو چوپ کر کے رکھا ہوا تھا، اب ہم نے یہ اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے. اور اسے ہم نے 2 سے 3 منٹ تک کے لیے فرائی کرنا ہے اچھے سے. اگر آپ پیاز کو پسند نہیں کرتے ہیں تو آپ اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ تھوڑا سا فلیور آ جاتا ہے تو مزے کا لگتا ہے، اس وجہ سے آپ اسے ضرور ایڈ کریں. جس طریقے سے فرینڈ میں یہ سوپ بنا رہی ہوں، اگر آپ اسی طریقے سے ریڈی کریں گے تو یقین کریں اس کا فلیور بہت مزے کا آئے گا. آپ کو بالکل نہیں لگے گا کہ یہ آپ ڈائٹ والا سوپ پی رہے ہیں. بہت ہی مزے کا ڈیلیشیس ہوگا، آپ کو پسند آئے گا، اور آپ کا بہت جلدی ویٹ لوز ہوگا.
یہ پیاز ہمارے کوک ہو گئے ہیں، یہ دیکھیے. تو اب ہم اس کے اندر ڈالیں گے یہ جو ہم نے چوپ کر کے یہ سلائسز میں کاٹا ہوا تھا چکن. اب ہم اس کے اندر یہ ایڈ کر دیں گے. چکن سے یہ بہت مزے کا بن جاتا ہے. یخنی سی اس کی بہت مزے کی لگتی ہے. اس کا سوپ جو پانی ہوتا ہے جو اس کے اندر وہ بالکل یخنی بن جاتی ہے اس کی، تو وہ آسانی سے ہم اسے پی سکتے ہیں. ذائقہ بہت مزے کا ہو جاتا ہے. اس وجہ سے یہ میں نے اس کے اندر چکن ایڈ کیا ہے. چکن کو آپ فرائی کر لیں، یہ تھوڑا سا کوک کر لیں اس کو. یہ دیکھیے ہم نے اس کو تھوڑا سا کوک کر لیا ہے. اب ہم اس کے اندر یہ مٹر ڈال دیں گے. مٹر کے اور یہ شملہ مرچ ساری سبزی ہم اب اس کے اندر ایڈ کر دیں گے. یہ بند گوبھی ہے، یہ دیکھیے انہیں ہم تھوڑا سا کوک کر لیں گے. یہ اس کے اندر میں ہاف ٹیبل سپون چمچ کی ڈال رہی ہوں گرین چلی. یہ میں نے بالکل اس کا پیسٹ بنا لیا تھا. یہ آپ نے اس کے اندر مکس کر لینی ہے. یہ مٹر، یہ شملہ مرچ، ان کے اندر بہت سارے کیلشیم ہوتے ہیں ہمارے، وٹامن سی، ای، کے، یہ سب ان وٹامن سے رچ ہوتے ہیں، بالکل بھرپور ہوتے ہیں. اس لیے آپ کو یہ لازمی کھانے چاہیے. اب یہ تھوڑا سا ہم نے ادھر سالٹ ڈال دینا ہے اس کے اندر، بالکل تھوڑی کوانٹٹی میں ڈالنا ہے کیونکہ ہم بہت زیادہ سالٹ یوز نہیں کریں گے. اب یہ اچھے سے ہم اسے مکس کر دیں گے. یہ دیکھیے اچھے سے مکس ہو گئی ہے. اب ہم اس کے اندر ڈالیں گے تقریباً ½ لیٹر تک پانی. ½ لیٹر آپ نے پانی ڈال دینا ہے. یہ ½ لیٹر ہم نے اس کے اندر پانی ایڈ کر دینا ہے اور اس کو ہم اچھے سے مکس کر دیں گے. اب یہ ساری چیزیں اچھے سے مکس ہو گئی ہیں. اب ہم اس کے اندر یہ چیزیں ہماری اچھے سے مکس ہو گئی ہیں. اب ہم اس کے اندر ½ چمچ کالی مرچیں ڈال لیں گے، بلیک پیپر، اور اسے ہم مکس کر دیں گے. اب یہ میں اسے لڈ لگانے لگی ہوں ڈھک کے. اب ہم اسے 10 منٹ تک بوائل کریں گے. 10 منٹ کے بعد پھر ہم اس کو دیکھتے ہیں. 10 منٹ تک ہم اسے بوائل کریں گے. یہ جلدی سے بوائل ہو جائے گا. ڈھکن ہم نے اس کا ڈھک دیا ہے تو دیکھ لیتے ہیں 10 منٹ تک پھر ملتے ہیں. دیکھیے ناظرین 10 منٹ ہو گئے ہیں. اب ہم اس کے ڈھکن کو اٹھاتے ہیں اور چیک کرتے ہیں. تو دیکھیے یہ ساری ویجیٹیبلز ہماری کوک ہو گئی ہیں. دیکھیے کتنا مزیدار. یہ دیکھیے ساری ویجیٹیبلز ہماری کوک ہو گئی ہیں. اب ہم اس فلیم کو بند کر دیں گے اپنے. ڈنر ناظرین آپ نے اپنا 6 بجے سے سٹارٹ کرنا اور 7 بجے تک آپ نے اپنا ڈنر بالکل فنش کر لینا ہے. آپ نے اپنے ڈنر کو لیٹ نہیں کرنا ہے کیونکہ ڈنر پہ منحصر ہوتا ہے ہمارا ویٹ لوز ہونا. کیونکہ جب ہم شام کو اوور ایٹ کر لیتے ہیں تو پھر ہمارا ویٹ لوز نہیں ہوتا. تو اس لیے ڈنر آپ ٹائم پہ کیجئے. اور اس کے بعد آپ نے ڈنر کرنے کے بعد آپ نے 1 گھنٹے کے بعد آپ نے لینا ہے قہوہ.
قہوہ آپ نے لینا ہے جو میں نے آپ کو صبح مارننگ میں دیا تھا، وہی قہوہ آپ نے لنچ میں بھی لینا ہے، لنچ کے 1 گھنٹے بعد اور ڈنر کے 1 گھنٹے بعد آپ نے وہی قہوہ یوز کرنا ہے۔ یہ میجیکل قہوہ ہے، آپ دیکھیے گا ناظرین آپ کا کتنی جلدی فاسٹ ویٹ لوز ہوتا ہے، تو اس لیے آپ نے قہوہ وہی لینا ہے اور آپ نے تقریباً 10 بجے تک آپ نے بستر پہ ہونا ہے اور آپ نے سو جانا ہے۔ ہمارا ویٹ لوز کرنے کے لیے سب سے ضروری چیز ہوتی ہے ہماری نیند۔ آپ نے 8 گھنٹے کی نیند ضرور لینی ہے، آپ نے 8 گھنٹے ضرور سونا ہے، 10 بجے آپ سو جائیں اور صبح 6 بجے آپ اٹھ جائیں، اور جب آپ صبح اپنا وزن چیک کریں گے تو یقین کریں امیزنگ آپ کا ویٹ لازمی لوز ہوگا۔ تو چلیے ناظرین کرتے ہیں اللہ حافظ اگلی ویڈیو تک۔ اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی لازمی دبا دیجئے تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیو آپ تک جلدی سے پہنچ سکے۔ تو تھینک یو، اللہ حافظ۔